سیون شریف اور گردونواح کے چھوٹے بڑے شہروں بہان، سید آباد، بوبکر آزی، جہانگارہ، باجارہ ٹلٹی، کرم پور اور دیگر شہروں میں رمضان المبارک کی مناسبت سے کہیں بھی کوئی بھی سستا بازار قائم نہیں ہو سکا۔ شہری اور روزے دار شدید پریشان ہو گئے ہیں۔ پھلوں، سبزیوں، گوشت، مچھلی اور دیگر اشیاء خوردونوش کی چیزوں کی قیمتوں میں کوئی کمی نہ ہو سکی۔ ذخیرہ اندوزوں نے تمام اشیاء خوردونوش کی نرخوں میں دگنا اضافہ کر کے شہریوں اور روزے داروں کو لوٹنے میں مصروف ہیں۔ مقامی انتظامیہ نیند کی گولیاں کھا کر سوئی ہوئی ہے۔ متاثرہ روزے دار اور شہریوں نے ڈپٹی کمشنر جام شروع سے مطالبہ کیا ہے کہ مارکیٹ کے ریٹ پر کنٹرول کروایا جائے اور تمام دکانوں اور اسٹریٹس پر ریٹ لسٹ رکھنے کی احکامات دیے جائیں۔ بصورت دیگر وہ احتجاجی مظاہرہ کریں گے۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے کہ ان کو اوپر سے تمام چیزیں مہنگے دام ملتی ہیں، وہ سستے دام کیسے فروخت کریں گے؟ دکانداروں کا مطالبہ ہے کہ روزمرہ کی چیزوں کے نرخوں میں اوپر سے کنٹرول کروایا جائے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، سیون شریف۔